नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान को इस्तीफ़े के मुतल्लिक पैगाम पहुंचाने का मामला क्या है। क्या मुख्तसर मुद्दत के अबूरी सेटअप यानी 3 माह की निगरान हुकूमत बनाने का फ़ैसला हो गया। वज़ीर आज़म इमरान खान इस्तीफ़ा देने पर रजामंद क्यों हुए। क्या ये उनका अपना फ़ैसला था या उन्होंने कोई ख़ास पैगाम मिलने के बाद ये फ़ैसला किया। क्या इमरान खान ने नए इंतखाबात के लिए रजामंदी ज़ाहिर कर दी है। नए इलेक्शन की सूरत में पीटीआई कहाँ खड़ी होगी। क्या तहरीक इंसाफ 2/3 अक्सरियत लेने का प्लान बना रही है। मियां नवाज शरीफ ने मरियम नवाज को क्या 2 हंगामी पैगामात भिजवाए। मौलाना फजलुर रहमान के अचानक एक्टिव होने का मामला क्या है। एक फैसला कुन इजलास में क्या होने वाला है। इस पूरे मामले में 3 अहम शख्सियात कौन हैं और वो शख्सियात किस नौयत का किरदार अदा कर रही हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलों से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी वज़ीर आज़म इमरान खान को इस्तीफ़े का मैसेज देने का मामला क्या है। वज़ीर आज़म ने इस मामले पर इनडायरेक्ट रजामंदी जाहिर क्यों की और फैसला कुन इजलास में क्या होने वाला है। आपको इस इशू के मुतल्लिक 2 हैरान कुन वाक़यात, चंद अंदर की खबरें, कुछ दिलचस्प हक़ाइक़ और उनकी अहम तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम डॉट्स को जोड़कर यानी नुक्तों से नुक्ते मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक आला सतह का इजलास हुआ। इसे एक इंतहाई अहम नौयत का इजलास कहा जा सकता है। इस वक्त जो कशीदा सियासी सूरत हाल है उस सूरत हाल में इस इजलास की बहुत ज़्यादा अहमियत थी। ये इजलास एक ऐसी सूरत हाल में हो रहा था जब पीडीएम की क़यादत की जानिब से फौजी क़यादत यानी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और डीजीआईएसआई जनरल फैज़ हमीद पर संगीन इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे और उन पर बराह रास्त तनकीद भी की जा रही थी। इस इजलास में कुछ फैसला कुन इक़दामात उठाए जाने थे। इस इजलास में कुछ इतलात की बुनियाद पर एक फ़ाइल भी पेश की गई। इस फ़ाइल को एक प्रेजेंटेशन की सूरत में इजलास में पेश किया गया। ये प्रेजेंटेशन तकरीबन 40 मिनट की थी। इस प्रेजेंटेशन में 3 नुकात इंतहाई तशवीशनाक थे। इन्हीं नुकात की बुनियाद पर कुछ बड़े फैसले किए जाने थे। ये इजलास किस नौयत का था, इस इजलास में कौन कौन शरीक था, इस इजलास में किस किस्म की फ़ाइल पेश की गई और इस इजलास में क्या बड़े फ़ैसले किए गए, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताते हैं और साथ ही आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हक़ाइक़ और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है यानी इस मामले का जो एक ख़ास किस्म का सियाको सबाक है उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने क्या 3 इंतहाई अहम और मानी खेज नुकात उठाए और उनका इशारा किस जानिब था। इन नुकात से मौजूदा सूरत हाल को आसानी से समझा जा सकता है। वज़ीर आज़म इमरान खान खुद भी इन्हीं नुकात के ज़रिए ख़ास हलकों को कोई ख़ास पैगाम देना चाहते थे। जानने वाले जानते हैं कि उनका ये पैगाम किसके लिए था। वज़ीर आज़म ने ये पैगाम एक ऐसे वक्त में दिया जब कुछ हलकों की जानिब से ये इतलात आ रही थी कि कुछ बैकडोर राब्ते हो रहे हैं, यानी पर्दे के पीछे भी कुछ चल रहा है। पर्दे के पीछे चलने वाला ये मुबैना खेल
پی ڈی ایم کے ساتھ رابطوں کے حوالے سے ہے۔ ان رابطوں کے حوالے سے پی ڈی ایم کے اجلاس میں بھی کچھ دعوے کیے گئے تھے۔ اس اجلاس میں یہاں تک دعوے کیے گئے کہ ان رابطوں کے حوالے سے کچھ مبینہ شواہد موجود ہیں۔ اب اس پوری صورتحال میں وزیر اعظم نے اپنے تازہ ترین بیان میں کس معنی خیز بات کے ذریعے کس حلقے کو اہم پیغام پہنچایا؟ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ جنرل پرویز مشرف نے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو این آر او دے کر بہت بڑا جرم کیا۔ یہ اتنا سنگین قسم کا غلط اقدام تھا کہ اس کی سزا اور نتائج آج تک قوم بھگت رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اسی این آر او کی وجہ سے ملکی معیشت تباہ حال ہوئی۔ اب سمجھنے والے سمجھ سکتے ہیں کہ انہوں نے کن حلقوں کو یہ پیغام دیا کہ اپوزیشن کو این آر او نہ دیا جائے، اور اگر یہ این آر او دیا گیا تو یہ کتنی بڑی غلطی ہوگی۔ وزیر اعظم کے یہ جو الفاظ ہیں کہ کسی نے بھی این آر او دیا، ان الفاظ پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال واپس آتے ہیں کہ وزیر اعظم کے استعفے کے متعلق پیغام کا معاملہ کیا ہے، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کو کیا تشویشناک اطلاعات ملیں۔ یہ اطلاعات ایک ایسے وقت میں ملی جب پی ڈی ایم نے وزیر اعظم عمران خان کے استعفے کے لیے ایک ڈیڈ لائن سیٹ کی تھی، یعنی ایک تاریخ مقرر کی تھی۔ یہ تاریخ 31 جنوری تھی۔ پی ڈی ایم نے اعلان کیا تھا کہ اگر وزیر اعظم نے استعفیٰ نہ دیا تو ان سے استعفیٰ چھین لیا جائے گا۔ اب جس وقت استعفیٰ چھیننے یا زبردستی استعفیٰ لینے جیسے الفاظ استعمال کیے گئے تو اس کے متعلق کچھ خطرناک اطلاعات سامنے آئیں۔ ان میں ایک اطلاع یہ تھی کہ پی ڈی ایم براہ راست لانگ مارچ اور دھرنے کی صورت میں اسلام آباد کے ریڈ زون پر یلغار کرے گی۔ وزیر اعظم کو ریڈ زون میں حساس عمارتوں یعنی وزیر اعظم آفس، وزیر اعظم ہاؤس، سپریم کورٹ، پارلیمنٹ، پاک سیکریٹریٹ، ایوان صدر اور غیر ملکی سفارت خانوں کی حفاظت کے لیے فوج کو طلب کرنا ہی پڑے گا۔ یوں صورتحال کچھ اس طرح کی بنا دی جائے گی کہ اداروں کو مداخلت کرنا پڑے اور مذاکرات یا اپوزیشن کے کچھ مطالبات ماننے کا کوئی راستہ نکل آئے۔ اب اس حوالے سے وزیر اعظم کو ان کے قریبی وزراء نے کیا مشورے دیے؟ ان میں سے ایک مشورہ تو یہ تھا کہ لانگ مارچ کو کسی صورت اسلام آباد نہ آنے دیا جائے۔ ایک مرتبہ لانگ مارچ اگر اسلام آباد آ گیا تو پھر تشدد کی صورتحال سے بچنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے جے یو آئی کی ذیلی تنظیم انصار الاسلام کو اس دھرنے کی تیاری کے احکامات پہلے سے جاری کیے ہوئے ہیں۔ اس تنظیم کے پاس کنٹینر ہٹانے اور دیگر رکاوٹیں ہٹانے کے اوزار، ہتھیار اور جو دیگر مطلوبہ اشیاء ہیں وہ بھی موجود ہیں، اور یہ جو تنظیم ہے یہ پرتشدد صورتحال کے لیے بھی تربیت یافتہ ہے۔ جے یو آئی کا دعویٰ ہے کہ اس تنظیم کے 15,000 سے 16,000 کے قریب کارکن ہیں۔ اب جاننے والے جانتے ہیں کہ تشدد کی آگ ایک مرتبہ بھڑک اٹھے تو پھر صورتحال اچانک قابو سے باہر بھی ہو سکتی ہے۔ اب اسی پوری صورتحال میں وزیر اعظم عمران خان نے کیا بہت بڑا فیصلہ کیا ہے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے ایک حیران کن اور چونکا دینے والا اعلان کیا ہے۔ اس اعلان سے پہلے وزیر اعظم نے 2 بڑے نکات بھی اٹھائے۔ ان کا کہنا تھا کہ استعفیٰ دینے کے لیے بہت زیادہ اخلاقی جرت درکار ہوتی ہے۔ جن کا پیسہ باہر پڑا ہو، جن کی دولت باہر ہو، ان میں استعفیٰ دینے کی جرت نہیں ہوتی۔ اپوزیشن پہلے پارلیمنٹ سے استعفوں کی دھمکیاں دے رہی تھی، اور اب یہی اپوزیشن سینٹ الیکشن لڑنے کے لیے بے چین ہے۔ اس کے بعد
وزیر اعظم نے ایک بہت بڑا اعلان کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ 24 گھنٹوں کے اندر استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہیں اگر نواز شریف، فضل الرحمان اور اپوزیشن کے دیگر جو لٹیرے رہنما ہیں وہ قومی دولت واپس کر دیں۔ اب اس حوالے سے کچھ حلقے یہ دعوے کر رہے ہیں کہ خاص حلقوں نے وزیر اعظم کو مستعفی ہونے کا کوئی پیغام پہنچایا، لیکن ذرائع کے مطابق یہ تاثر مکمل طور پر غلط ہے۔ اس سے پہلے سینئر صحافی ہارون رشید صاحب نے دعویٰ کیا تھا کہ ایک بااثر سفارتکار کو وزیر اعظم بنانے یا نگران سیٹ اپ کی کوئی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے، لیکن ہمارے ذرائع کے مطابق اس تاثر میں بھی کوئی صداقت نہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔